अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। इल्मुल मकामात कोर्स के आज के इस लेक्चर में लेक्चर नंबर 6, जिसमें हम मकाम कुर्द के बारे में पढ़ेंगे और मकाम कुर्द का मुकम्मल तारुफ, मकाम कुर्द की सुल्लम सुल्लम की बनावट का आसान तरीका, उसके बाद मिफ्ताह मकाम कुर्द, और फिर उसके बाद नशीद मकाम कुर्द और सूरत-उत-तीन, और उसके बाद फिर सूरतुल फुरकान की प्रैक्टिस, जिसको हम मकाम कुर्द में ही करेंगे, और फिर आखिर में आज़ान मकाम कुर्द पेश करके मकाम कुर्द के लेसन को कंप्लीट करेंगे। मकाम कुर्द का ताल्लुक बुनियादी तौर पर दाखिली एहसासात वाले मकामात के साथ है, और अगर इसके आप सुल्लम को आसान या करेक्ट तरीके से पढ़ना सीख भी जाएं, आसानी से इसकी सुल्लम पर गिरफ्त हासिल कर भी लें, जब तक इसके अंदर आपकी इनर फीलिंग शामिल नहीं होगी, दाखिली कैफियत या दाखिली जज्बात शामिल नहीं होंगे, तब तक इस मकाम की खूबसूरती आप पर आश्कार नहीं हो सकती। कहा जाता है कि मकाम कुर्द को अगर जवाब से पढ़ा जाए तो ये ज़्यादा खूबसूरत लगता है, यानी आवाज़ को उठा के आप ऊपर से नीचे लेके आएँ, नीचे से ऊपर लेके ना जाएँ, ऊपर से नीचे लेके आएँ, तो इससे मकाम कुर्द ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो मकाम कुर्द को किन किन जगहों पर पढ़ा जाना चाहिए, और किस किस्म की आयात पर आप मकाम कुर्द को पढ़ सकते हैं, ये इंशाल्लाह आगे इसके बारे में बयान किया जाएगा। तारीफ मकाम कुर्द। ये लहजा बिलाद कुर्दिस्तान की तरफ मंसूब किया गया है, और इसकी वजह ये है कि कुर्द लोग या कुर्द कबीले के जो लोग जहाँ जहाँ आबाद हैं, और ये 4 मुल्कों में आबाद हैं, जिनमें सबसे बड़ा सूबा इनका इराक में है, और उसके बाद तुर्की, ईरान और शाम, ये 4 ममालिक बनते हैं, जिनमें कबीला कुर्द आबाद है, और उनकी ख्वाहिश के मुताबिक उनको बाकायदा एक मुल्क भी मिल जाना चाहिए, क्योंकि ये अलग कौम हैं और अलग डिमांड करते हैं अपने मुल्क की हैसियत को। और इसी तरह ये अजम में से हैं, ये अहले अरब से इनका कोई ताल्लुक नहीं है, ये अपने आप को अजमी कहते हैं, और इनकी अलग एक लैंग्वेज है जिसको लोगा कुर्दिया कहते हैं। इस लहजे की निस्बत बिलाद कुर्दिस्तान की तरफ क्यों की गई है, उसकी वजह ये हो सकती है कि अहले कुर्द इस लहजे को कसरत से पढ़ते होंगे, और या इस लहजे के खालिकीन में से होंगे, इस वजह से मकाम कुर्द का ताल्लुक कुर्दिस्तान की तरफ होने की वजह से कर दिया गया, और इसका ये नाम मकाम कुर्द रखना इसलिए भी हो सकता है कि इस लहजे में, मकाम कुर्द में, अहले कुर्द को यानी कुर्दिस्तान को ज़्यादा महारत हासिल होगी। कहा जाता है कि ये असर हाजिर में मौसीकी के लिए बहुत कसरत से इस्तेमाल होने वाला मकाम है, खुशी और फरहत दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। इस मकाम को स्पेनिश मौसीकी में बहुत पजीराई हासिल है। स्पेनिश से मुराद ये है कि स्पेन के जो लोग हैं या स्पेन की जो मौसीकी है, वो बहुत ज़्यादा इस लहजे से मुतासिर है, और ये मकाम एहसास दाखिली से ताबीर किया जाता है। बहुत ही मशहूर और ख़ूबसूरत लहजा है। यानी मकाम कुर्द में अगर आप अपनी इनर फीलिंग्स को ज़ाहिर नहीं करेंगे, दाखिली कैफियत को इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो आप लय और सुर को जितना अच्छा मर्जी आप पढ़ने की कोशिश करें, इनर फीलिंग्स नहीं होंगी तो उसके अंदर खूबसूरती का अंसर पाया जाना जो है वो मुश्किल हो जाएगा। बाज़ अहले फ़न मकाम कुर्द को मकाम बयात का ही एक हिस्सा समझते हैं, चूँकि मकाम बयात की और मकाम कुर्द की सुल्लम में बहुत ज़्यादा कुर्ब है, और मकाम बयात, बाज़ लोग मकाम कुर्द को मकाम बयात का एक हिस्सा समझते रहे हैं, और चूँकि कसरत से इस्तेमाल होने होने लग गया और इसको कसरत से पढ़ा जाने लग गया, अलग एक इसको हैसियत दी जाने लग गई तिलावत में,
تو اس وجہ سے اس کو مستقل مقام کا درجہ دے دیا گیا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ مقام نہاوند کی بھی شاخ ہے، مقام نہاوند کی فرع ہے، مگر کثرت سے استعمال ہونے کی وجہ سے اس کو ایک مستقل حیثیت دی جا چکی ہے۔ مقام نہاوند اور مقام کرد کی سلم کا آپس میں بہت گہرا ربط ہے۔ دونوں کی سلم میں معمولی سا فرق یہ ہے کہ مقام کرد کے پہلے 4 درجات کے بعد مقام نہاوند کی سلم شروع ہو جاتی ہے۔ مقام کرد کو کن آیات میں پڑھا جانا چاہیے؟ تو اس حوالے سے مقام نہاوند کے ساتھ مماثلت کی وجہ سے مقام کرد کو آپ پڑھ سکتے ہیں جن آیات میں نعمتوں کا ذکر ہو، جو آیات خوشی اور فرحت کے مضمون پر مشتمل ہوں، اور اس کے ساتھ دعائیہ اور استغاثہ والی آیات پر بھی آپ مقام کرد کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور اہل عرب زیادہ تر مقام کرد کو نماز عشاء، قیام اللیل اور نماز فجر میں پڑھنا پسند کرتے ہیں، چونکہ وہ جو وقت ہوتا ہے وہ استغاثہ اور دعا کرنے کے لیے نہایت موزوں وقت ہوتا ہے۔ اس وجہ سے مقام کرد کا استعمال کرتے ہیں، چونکہ مقام کرد میں انسان انر فیلنگز کے ساتھ، اپنی داخلی احساسات اور جذبات کے ساتھ اللہ رب العزت سے کچھ طلب کرتا ہے، تو مقام کرد کا استعمال نماز عشاء، صلاۃ اللیل، صلاۃ التراویح اور صلاۃ التہجد میں کثرت سے ہوتا ہے۔ اب یہ آیات آپ کے سامنے دی گئی ہیں، والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، اسے مقام کرد میں پڑھا جانا چاہیے، چونکہ عذاب سے نجات حاصل کرنے کی دعا کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ربنا ھب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، اس آیہ کریمہ میں آپ اللہ رب العزت سے نیک اور صالح اولاد اور نیک اور صالح زواج طلب کر رہے ہیں، اور پھر اللہ رب العزت سے آپ متقین کا امام بننے کی خواہش کر رہے ہیں۔ تو اس آیہ کریمہ میں آپ اللہ رب العزت سے دعائیہ انداز اختیار کریں گے اور کچھ طلب کریں گے، تو طلب کرنے کے لیے آپ کو اپنی داخلی کیفیات اور جذبات کا اظہار کرنا ضروری ہوتا ہے۔ سلم الموسیقی میں ہم پڑھتے ہیں دو رے می فا سول لا سی دو، دو سی لا سول فا می رے دو۔ سلم الموسیقی کا نقشہ پیانو کے ذریعے سے آپ کو نظر آ رہا ہے۔ سلم مقام کرد، مقام کرد کی سلم کی ابتدا ہم می سے کرتے ہیں، اور می کے بعد فا، فا کے بعد سول، سول کے بعد لا، پھر سی، پھر دو، پھر رے اور پھر می۔ ہم ایک دفعہ پریکٹس کرتے ہیں۔ می فا سول لا سی دو رے می، می رے دو سی لا سول فا می، یہ تھی سلم مقام کرد۔ اب آپ کو مشاہدہ کرنا ہے کہ می کے بعد فا، آپ کو پتا ہے کہ ہاف ٹون ہم نے لینی ہے، یعنی 100 سینٹی میٹر کا ڈسٹینس ہوگا۔ فا کے بعد سول فل ٹون ہوگی، سول کے بعد لا پھر فل ٹون، لا کے بعد سی پھر فل ٹون، اور اس کے بعد سی اور دو کے درمیان جو ہے وہ ہاف ٹون آپ نے لینی ہے،
اور پھر اس کے بعد دو اور رے کے درمیان فل ٹون ہے، رے اور می کے درمیان بھی فل ٹون ہے. یعنی ابتدا آپ نے ہاف ٹون لینی ہے اور اس کے بعد 3 مرتبہ آپ نے فل ٹون لینی ہے، پھر اس کے بعد ہاف ٹون، پھر اس کے بعد 2 مرتبہ آپ نے فل ٹون لینی ہے. یہ ہے مقام کرد کا کلیہ، جس کی بنیاد پہ آپ مقام کرد کی ساؤنڈ کو یا اس کے سٹائل کو اب اپنا سکتے ہیں. اس پر اگر آپ بہتر طریقے سے پریکٹس کریں گے تو آپ مقام کرد کے انداز کو، لہجے کو آسانی سے یاد کر سکیں گے. مفتاح مقام کرد: والکاف کرد کاف هو لمقام الكرد لعذاب لعذاب ولحرقة بعد لعذاب ولحرقة بعد. یہ تھی مفتاح مقام کرد. نشید مقام کرد آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں. ایک بہت ہی مشہور کلام ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے سلسلہ میں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لے گئے ہجرت کر کے، تو بنو نجار کی بچیوں نے آپ کا ویلکم اس انداز سے کیا کہ انہوں نے یہ کلمات آپ کے استقبال میں پڑھے: طلع البدر علینا من ثنیات الوداع. میں آپ کو مقام کرد میں اس نشید کو پڑھ کے سناتا ہوں، ذرا توجہ سے سنیے گا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. سورۃ التین مقام کرد میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
صدق الله العظيم. سورۃ الفرقان مقام کرد میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم. اذان مقام کرد. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا
رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا